إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. حضرات گرامی، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ کہف کی ایک مشہور و معروف آیت پڑھی. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں فرمایا، المال والبنون زینة الحياة الدنیا، مال اور اولاد یہ زندگی کی رونق ہے، حیات دنیا کی زینت ہے. والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا، اور جو باقیات الصالحات ہیں، باقی رہنے والی نیکیاں ہیں، یہ اجر و ثواب کے اعتبار سے بھی اور مستقبل کی امید اور آرزو کے اعتبار سے بھی ہمارے رب کے پاس ہمارے حق میں بہت بہتر ہے. حضرات، اس آیت میں بتایا گیا کہ مال، دولت، آل و اولاد، ذریت، یہ زندگی کی رونق ہے، زندگی کی اساس ہے، زندگی کی بنیاد ہے، اور جو اصل آخرت کا توشہ ہے وہ اعمال صالحہ ہے، نیکیاں ہیں، الباقیات الصالحات. حضرات، اس آیت کی روشنی میں میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے جو گفتگو کرنے جا رہا ہوں، اسلام کی نظر میں مال کی حیثیت، اسلام نے مال کو کس نظر سے دیکھا ہے، یہ آج میری گفتگو کا موضوع ہے. مال دیکھو، زندگی کی ایک اساسی اور بنیادی ضرورت ہے، کوئی بھی اس سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. اور چونکہ زندگی کا دار و مدار مال پر ہے، تو اللہ نے ہر انسان کے دل میں مال و دولت کی محبت رکھ دی ہے. قرآن نے کہا، وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، کہ انسان مال کی محبت میں بڑا حریص واقع ہوا ہے، بڑا لالچی واقع ہوا ہے ہر انسان کے دل میں، وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو. کوئی کہہ نہیں سکتا کہ میرے دل میں مال کی محبت نہیں ہے. فطری طور پر اللہ تبارک و تعالی نے جن چیزوں کی محبت انسان کے دل میں ڈالی ہوئی ہے، اس میں سے ایک اساسی چیز مال بھی ہے، دولت بھی ہے. انسان کمانا چاہتا ہے، مالدار بننا چاہتا ہے، امیر بننا چاہتا ہے. کوئی مانے نہ مانے، یہ ہر انسان کے دل میں چھپی ہوئی ایک آرزو. کتاب و سنت میں بہت ساری تعلیمات اس حوالے سے دی گئی ہیں کہ مال کو کس نظر سے دیکھنا ہے، مال کے سلسلے میں ہمارا نظریہ کیا ہو، مال کو کیسے برتنا ہے. اس سلسلے میں کتاب و سنت میں بڑی تفصیلی معلومات ملتی ہیں. بنیادی طور پر بھائیوں، جب آپ قرآن پڑھیں گے تو مال کے سلسلے میں دو نظریے قرآن، ایک قرآن نے کہا ایک آیت میں کہ مال فتنہ ہے، مال فتنہ ہے، اور دوسری آیت میں آپ دیکھیں گے کہ اسی مال کو اللہ نے اپنا فضل قرار دیا اور خیر سے تعبیر فرمایا. ایک آیت میں اللہ نے کہا، انما اموالکم واولادکم فتنہ، تمہارا مال، تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ. قرآن کہہ رہا ہے کہ مال فتنہ، اور وہیں دوسری کئی آیتیں آپ دیکھیں گے جہاں اللہ نے مال کو اللہ کا بہت بڑا فضل، اللہ کا بہت بڑا انعام، اللہ کی بہت بڑی نعمت قرار دیا. اور یہ دونوں نظریے اپنی جگہ 100% بجا. مال فتنہ بھی ہے اور مال فضل اللہ بھی ہے، مال آزمائش بھی ہے اور مال خیر بھی ہے. یہ کس اعتبار سے؟
اس مال کو استعمال کرنے والے ہاتھ اعتبار سے، جو لوگ مال صحیح طریقے سے کماتے ہیں، مال صحیح راستے میں خرچ کرتے ہیں، مال میں واجب ہونے والے حقوق ادا کرتے ہیں، یہ مال اللہ کا فضل ہے ان کے لیے، اللہ کا انعام ہے ان کے لیے۔ عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ سے آپ نے فرمایا، نعم المال الصالح للرجل الصالح، یہ مال بہت بڑی نعمت ہے، یہ مال بہت بڑا انعام ہے، شرط یہ ہے کہ وہ نیک انسان کے ہاتھ میں ہو، اچھے انسان کے ہاتھ میں ہو، ذمہ دار انسان کے ہاتھ میں ہو۔ یہ مال بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑا انعام ہے، اور اللہ کا بہت بڑا فضل ہے انسان پر کہ اللہ کسی کو مال سے نواز دے، دولت سے نواز دے۔ وہیں اگر مال جس کے پاس ہے اس نے صحیح طریقے سے کمایا نہیں، صحیح طریقے سے خرچ کیا نہیں، صحیح طریقے سے خرچ کرتا نہیں، مال میں واجب ہونے والے حقوق ادا کرتا نہیں، تو پھر یہ مال اس کے لیے فتنہ ہے، یہ مال اس کے لیے فتنہ ہے۔ اور اسی معنی میں قرآن نے کہا، انما اموالکم واولادکم فتنہ، تمہارا مال، تمہاری ذریت، تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے۔ اس لیے کہ ایسے شخص کا مال، اسے حلال و حرام کی تمیز اس کے پاس نہیں رہتی، اور مال کمانے کی جستجو میں دین کو ضائع کرتا، مال کمانے کی جستجو میں لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے، مال کمانے کی جستجو میں لوگوں پہ ظلم کرتا ہے، مال کمانے کی جستجو میں لوگوں کے حقوق مارتا ہے، مال کی حوث میں مبتلا ہو کر مال میں واجب ہونے والے حقوق ادا نہیں کرتا، تو پھر ایسا مال فتنہ ہے۔ تو قرآن نے مال کو فتنہ بھی کہا، اور قرآن نے مال کو اللہ کا فضل بھی کہا۔ اب میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ جو دولت ہمارے پاس ہے اس کو ہم اپنے لیے فتنہ اور آزمائش بنائیں، یا جو دولت ہمارے پاس ہے اس کو ہم اللہ کا فضل بنائیں، یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ اسی طرح سے حضرات، قرآن مجید نے، کتاب و سنت نے مال کے سلسلے میں جو بنیادی نظریات پیش کیے ہیں، مال کو برتتے ہوئے جن کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے، اس میں سے یہ بھی، انسان کہتا ہے مال میرا ہے اور مرضی میری ہے، یہ ہمیشہ سے انسانوں کا نعرہ رہا، کافروں کا نعرہ، مشرکوں کا نعرہ، دنیا داروں کا نعرہ، عیش پرستوں کا نعرہ کیا رہا؟ مال میرا اور مرضی میری۔ اسلام نے کیا کہا؟ نہ مال تمہارا نہ مرضی تمہاری۔ اس بنیادی نقطے کو سمجھنا ہے ہمیں۔ دنیا کہتی ہے، دنیا کا ہر امیر کہتا ہے، مال میرا مرضی میری، میں نے کمایا، میں جیسے چاہے خرچ کروں گا، میں جہاں چاہے خرچ کروں گا۔ انبیاء و رسول علیہ الصلوۃ والسلام جب آئے تو قوموں نے پیغمبروں سے یہی کہا تھا، ہمارے مال کے سلسلے میں تم ہمیں تعلیم دیتے ہو، یہاں خرچ کرو، وہاں خرچ کرو، یہاں مت خرچ کرو، وہاں مت خرچ کرو۔ آپ سورہ ہود پڑھیے، 12واں پارہ۔ قوم شعیب نے شعیب علیہ السلام سے کہا، یا شعیب اصلاتک تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء، کیسی بات کر رہے ہو شعیب؟ ایک تو کہہ رہے ہو کہ ہم اپنے خداؤں کو چھوڑ دیں، اور دوسری کیسی بات کر رہے ہو کہ ہمارے مال میں ہماری مرضی نہ چلے، ہمارا مال ہماری مرضی کے مطابق خرچ نہ ہو، ہمارے مال میں ہماری مرضی نہ ہو، یہ کیسی بات کرتے ہو؟ یاد رکھو، انبیاء نے، رسولوں نے، پیغمبروں نے مال کے سلسلے میں ہر زمانے میں یہی سبق دیا جس کو ہمیشہ سے انسانوں کی اکثریت نے بلایا، مال جو تمہارے ہاتھ میں ہے یہ نہ مال تمہارا ہے نہ مرضی تمہاری، مال تمہارا نہیں، یہ اللہ کی امانت ہے، یہ کل کسی اور کے ہاتھ میں تھا، آج تمہارے ہاتھ میں ہے، آنے والے کل کسی اور کے ہاتھ میں ہوگا۔ سورہ حدید میں کہا اللہ نے، وَأَنفِقُوا مِمَّا جَعْلَكُم مُسْتَخْلَفِينَ فِيهِ، کہ خرچ کرو اس مال میں سے جس مال میں اللہ نے تمہیں جانشین بنایا، وہ کل کسی کے ہاتھ میں تھا، آج تمہارے ہاتھ میں ہے، اور آنے والے وقت کل کسی اور کے ہاتھ میں ہوگا۔ تو لہٰذا یہ مال اللہ کی امانت ہے جو تمہارے ہاتھ میں، اور پھر نہ مرضی تمہاری، اپنی مرضی سے خرچ نہیں کر سکتے۔ ہاں، مرضی کا بھی ایک جائز دائرہ ہے جہاں آپ خرچ کر سکتے ہو، لیکن ایسا نہیں کہ پورے مال میں ہماری پوری مرضی چلے گی، نہیں، مرضی رب کی چلے گی۔ یہ مال وہاں خرچ ہوگا، وہاں خرچ ہوگا، ان راستوں میں خرچ ہوگا جہاں اللہ رب العالمین نے چاہا ہے، جہاں اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے۔ حضرات، چونکہ مال زندگی کی اساس ہے، زندگی کی بنیاد ہے، اسے شریعت کی تعلیم ہے کہ مال کی حفاظت کرو، جس کو اللہ نے دیا ہے، جس کو اللہ نے نوازا ہے، اس کی ذمہ داری ہے کہ اپنے مال کی حفاظت کرے،
اپنی دولت کی حفاظت کرے. شریعت نے دولت کی حفاظت کی تعلیم دی ہے، مال کی حفاظت کی تعلیم دی ہے. سورہ نساء پڑھیے، اللہ نے کہا وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا، کہا کہ تمہارا وہ مال جسے اللہ تعالیٰ نے تمہاری زندگی کا آسرا بنایا ہے، تمہاری زندگی کا سہارا بنایا ہے، یہ مال بے وقوفوں کے حوالے مت کرو. یہ مال ہرگز ہرگز بے وقوفوں کے حوالے مت. بے وقوف کون ہے؟ اہل علم کہتے ہیں کہ بے وقوف سے مراد ہر وہ شخص ہے جو مال میں تصرف کرنے کا ہنر نہیں رکھتا، مال کو بڑھانا نہیں جانتا، صرف گنوانا جانتا ہے، کمانا نہیں جانتا. میرا مال ہے اور اگر میرے اندر صرف فضول خرچی ہے، میں گنوانا جانتا ہوں کمانا نہیں جانتا، تو میرے مال پہ میرا اختیار باقی نہیں رہتا شریعت کی نظر میں. کہا مال کی حفاظت کرو. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا، یہ مال یہ دولت تمہاری زندگی کا ایک آسرا ہے، تمہاری زندگی کا سہارا ہے. سفیہوں کے حوالے مت کرو یہ مال، بے وقوفوں کے حوالے مت کرو یہ مال، جو مال میں تصرف کرنا نہیں جانتے ان کے حوالے مت کرو. کون ہے جانتے؟ سفیہ. یہ سفیہ، یہ بے وقوف جنہیں قرآن نے سفہا کہا، یہ اس کے مفہوم میں بڑی وسعت ہے. اور پچھلے سالوں میں ایسے سفیہوں سے ہم سب کو سابقہ پڑا. ہمارے شہر میں، ہمارے علاقوں میں انویسٹمنٹ کمپنیاں جو آئیں، ہر نئے سورج کے ساتھ ایک نئی انویسٹمنٹ کمپنی آتی تھی. ایسے سفیہ لوگ جن کے پاس بزنس نہ تھا، ایسے بے وقوف لوگ جن کے پاس کاروبار نہ تھا، حوث دنیا میں مبتلا ہو کر انہوں نے ہمارے سامنے جال بچھایا. اس جال میں میں بھی پھنسا، اس جال میں آپ بھی پھنسے. اور پوری ہماری ایک نسل کی دولت، پوری ہماری ایک نسل کا سرمایہ برباد. قرآن کہتا ہے یہ مال اللہ کی امانت ہے، یہ مال اللہ رب العزت کا انعام ہے، اس کی حفاظت تمہاری ذمہ داری ہے. ایسے بے وقوفوں کو مت دو، ایسے احمقوں کو مت دو جو تمہارے مال کی بربادی کا سبب بنتے ہیں. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا. اس کے بعد قرآن کہتا ہے نہ صرف مال کی حفاظت کرنا ہے، قرآن کہتا ہے کہ مال کو ترقی کی راہ پہ لگانے کی فکر کرو. میں اپنے مال کو کیسے بڑھاؤں؟ مال میں بڑھوتری، یاد رکھو اسلام مال کمانے سے کبھی نہیں روکتا، مالدار بننے سے کبھی نہیں روکتا، بڑے بڑے کاروبار کرنے سے کبھی نہیں روکتا. ہاں اسلام یہ کہتا ہے کتنا بھی کما لو، یہ مال اچھا ہے کہ تمہارے ہاتھ میں رہے، اسے دل میں جگہ نہ دو، اس کی محبت میں گرفتار نہ ہو، اس کے اسیر نہ بنو، اس کے غلام نہ بنو. یہ مال بہتر ہے کہ ہاتھ میں رہے، اور ہاتھ میں رکھ کے جتنا کمانا ہے کماؤ، بس اس کی محبت کو دل میں جگہ نہ دو اور اس کے اسیر نہ بنو. یہ قرآن کی تعلیم ہے. تو حفاظت بھی کرو اور اپنے مال کو بڑھانے کی فکر بھی کرو. چنانچہ آپ نے کہا یہ وہ ذمہ دار جو کسی یتیم کے مال کی ذمہ داری لیتا ہے. فرض کرو کسی شخص کا انتقال ہو گیا، چھوٹا سا معصوم سا بچہ ہے، باپ کے انتقال کے ساتھ ہی میراث میں اس بچے کی ملکیت میں کروڑوں روپے آ گئے. بچہ تو بچہ ہے، وہ تو جانتا ہی نہیں کہ مال کیا چیز ہے. تو ایسے میں شریعت کہتی کہ خاندان والوں میں سے کوئی اس بچے کے مال کی حفاظت کی ذمہ داری لے، اسے وصی کہا جاتا ہے، جو اس یتیم بچے کے بڑے ہونے تک اس کے مال کی حفاظت کرے گا. شریعت وصی الیتیم کو یہ حکم دیتی ہے کہ دیکھو جس یتیم کے مال کی ذمہ داری تم نے لی ہے نا، اس مال کو بزنس میں لگاؤ، تجارت کرو، اس کے مال کو بڑھانے کی کوشش کرو. ایسا مت کرو کہ خاموش اسٹور کر کے رکھے ہو، ہر سال زکات نکالی جا رہی ہے، زکات نکل رہی ہے، زکات نکل رہی ہے، اور مال گھٹتا جا رہا ہے، گھٹتا جا رہا ہے، گھٹتا جا رہا ہے. کہا کہ مال کو بڑھانے کی بھی فکر کرو. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسلام مال کمانے سے روکتا ہے. صحابہ میں دیکھیے، بڑے بڑے صحابہ، جہاں صحابہ کے زہد کے واقعات آتے ہیں، ان کی غربت کے واقعات آتے ہیں، ان کی ناداری کے واقعات آتے ہیں، وہی صحابہ میں ایک اچھی خاصی تعداد ان صحابہ کی تھی جو اغنیا تھے، جو امیر تھے، جو مالدار تھے، جو تقوی کے دائرے میں رہتے ہوئے جنہوں نے ماشاءاللہ اچھا خاصا مال کمایا. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کا نام، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کا نام ان صحابہ میں صرف فہرست آتا ہے. اغنیائے صحابہ میں سے ہیں، جن کی دولت بے شمار تھی، جن کا مال بے شمار تھا. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کے انتقال کے بعد ایک ایک زوجہ کو، ایک ایک بیوی کو 80,000 درہم ملے. چار بیویوں کو بیوی کا حصہ آٹھواں حصہ، اور ایک ایک بیوی کو 80,000 کا مطلب یہ ہوا کہ ان کے کل مال کی یعنی ان کے مال کا آٹھواں حصہ 3,20,000 درہم.
3,20,000 दिरहम उनके माल का आठवां हिस्सा, तो कुल माल कितना हो गया? 25,00,000 दिरहम से ज्यादा हो गया। ये हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह का छोड़ा हुआ माल था। और दिरहम की वैल्यू समझने के लिए, दिरहम की वैल्यू कि उस जमाने में 7-8 दिरहम में एक बकरी आ जाती थी, 7-8 दिरहम में एक बकरी खरीदी जाती थी। तो ऐसा इस वैल्यू को रखते हुए सोचिए, अगर 25,00,000 दिरहम अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह अन्हु का तरका था, उनकी मीरास थी, तो सहाबा ने कितना कमाया? इतना माल कमाने से रोकता है? हाँ, ये जरूर कहता है कि चूंकि हमारे साथ एक चीज है जिसे बोलते नफ्स, नफ्स की अरमाने बहुत, नफ्स की ख्वाहिशें बहुत, हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। उम्र नूह भी मिल जाए, मेरी आरजुएं खत्म होने वाली नहीं, मेरी अरमाने खत्म होने वाली नहीं। इसलिए इस्लाम कहता है, याद रखो, माल जितना भी हो जो भी हो, माल का मतलब हिसाबो किताब, कहता है माल का मतलब समझ जाओ हिसाबो किताब। माल बढ़ा रहे हो तो जहन में यह भी होना चाहिए कि मुझे इसका हिसाब भी देना है, मुझे इसका हिसाब भी देना है। ये इस्लाम कहता है। इसलिए आपने क्या कहा, कियामत के रोज जो गुरबाए गुरबा अमीरों से 500 साल कबल जन्नतुल फिरदौस में दाखिल हो जाएंगे, 500 साल पहले गरीब लोग जन्नतुल फिरदौस में दाखिल हो जाएंगे। चूंकि इंसान के साथ ये नफ्स लगा हुआ है, इसलिए शरीयत ने कहा कि माल का मतलब हिसाब और किताब, माल बढ़ाने का मतलब अपने हिसाब और किताब को बढ़ाना। अच्छा, माल कमाना भी है और हिसाब और किताब को कम करना भी है, तो क्या करना है? कहा बहुत आसान रास्ता है, माल कमाना भी चाहते हो, हिसाब और किताब को कम करना भी चाहते हो, तो जैसे कमा रहे हो वैसे अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, अल्लाह के रास्ते में दो, अल्लाह के बंदों में खर्च करो। कारून से नसीहत करने वालों ने कहा था, अहसन कमा अहसन अल्लाह इलैक, अरे अल्लाह के बंदे, जैसे अल्लाह ने तुझ पे एहसान किया ना, अल्लाह के बंदों पे तू एहसान कर, जैसे अल्लाह ने तुझे नवाजा है ना, अल्लाह के बंदों को नवाज दे। अहसन कमा अहसन अल्लाह इलैक। वो कहने लगा, मगरूर था, मुतकब्बिर था, बेईमान था, कहने लगा ये मत कहो कि ये दौलत अल्लाह की दी हुई, इन्नमा उतीतुहु अला इल्मिन इंदी, ये तो मैंने अपनी काबिलियत की बुनियाद पे कमाई है, अपनी सलाहियत की बुनियाद पे कमाई है, अपने हुनर की बुनियाद पे कमाई है, अपने फन की बुनियाद पे कमाई है, अपनी ज़हानत से दौलत कमाई है। इसे अल्लाह का फजल मत कहो, अल्लाह का एहसान मत कहो, ये नाशुक्र इंसान की अलामत थी। कुरान का ये फरमान, कुरान की ये तालीम भाइयों, हम में से हर उस शख्स के लिए जिसको अल्लाह ने खुशहाल रखा है, अहसन कमा अहसन अल्लाह इलैक, हर साहिब माल को, हर अमीर को, हर मालदार को अपने घर में ये आवेजा कर लेना चाहिए, अहसन कमा अहसन अल्लाह इलैक, जैसे अल्लाह ने तुम पे एहसान किया उसकी मखलूक पे तुम एहसान करो, अल्लाह तुम्हें दे रहा है तुम उसकी मखलूक पे जमीन में खर्च करो, अहसन कमा अहसन अल्लाह इलैक। इसलिए कहा गया रोज कियामत जिन सवालात के जवाबात हर शख्स को देने, ला तजूल कदम इब्न आदम हत्ता युसअल अन अरबा, कि हर इब्न आदम का कदम उस वक्त तक टल नहीं सकता जब तक कि वो चार सवालात के जवाबात न दे। हर उम्र के बारे में पूछा जाएगा, इल्म के बारे में पूछा जाए, माल के बारे में दो सवाल होंगे, मिन अयन तसबहु वफीमा अनफकहु, माल कमाया कहां से, माल कमाया कहां से और खर्च कहां किया, ये दोनों हिसाब देने। माल कमाने के जायज नाजायज रास्ते हैं, हमारे पास जो दौलत आई क्या जायज रास्तों से आई है? और माल खर्च करने के भी जायज नाजायज रास्ते हैं, हमारी दौलत जो खर्च हुई क्या जायज रास्तों में खर्च हुई? ये सवाल होगा और ये जवाब हमें देना पड़ेगा। और जैसे हमने कहा कि माल जितना भी बड़ा, अगर आपके अंदर खर्च करने की सिफत हो, खर्च करने की आदत हो, आपने अपना हिसाब बहुत आसान कर दिया। इसलिए भाइयों, कुरान मजीद खर्च करने पे उभारता है कि जिनको अल्लाह ने दिया है नवाजा है, बखीली मत करो, बखीली मत करो, अपने दिल खोलो, अपनी जेब खोलो, अपनी हथेलियां खोलो, अपने हाथ खोलो। अल्लाह कुरान कहता है खर्च करो, पहला ही सफा आप कुरान खोलते हैं, हम कुरान खोलते हैं, पहले ही सफे में एक मोमिन का जो कैरेक्टर मजकूर है उसमें क्या है, वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, पहले पेज में कुरान कहता है कि अल्लाह के बंदे वो हैं कि जो कुछ हमने उन्हें दे रखा है, जितना कुछ दे रखा है,
اپنی اپنی پوزیشن کے مطابق، اپنی اپنی صلاحیت کے مطابق وہ دیا کرتے ہیں، خرچ کیا کرتے ہیں۔ انفاق فی سبیل اللہ ایک مومن کی لازمی صفت ہے۔ اس لیے قرآن کہتا ہے جو لوگ مال رکھتے ہوں، دولت رکھتے ہوں، حقوق نہ ادا کرتے ہوں، اللہ کے مستحق بندوں کو نہ دیتے ہوں، نہ زکات دیتے ہیں، نہ صدقات و خیرات کرتے ہیں، نہ رشتہ داروں کے حقوق ادا کرتے ہیں، نہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، کتنی سخت وعیدیں بتائی گئیں۔ اللہ نے کہا والذین یکنزون الذهب والفضہ ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم یوم یحمى علیہ فی نار جہنم فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لانفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون۔ قرآن نے کہا کہ جو لوگ سونا اور چاندی سٹور کر کے رکھتے ہیں، پرانے زمانے میں کرنسی یہ نوٹ نہ تھی، کاغذ کی نہ تھی، عہد نبوت میں جو کرنسی تھی کیا تھی؟ سونا اور چاندی، درہم چاندی کا، دینار سونے کا۔ ایک دینار 10 درہم کے برابر ہوتا تھا، 10 درہم کا ایک دینار ہوتا تھا۔ تو اللہ نے کہا والذین یکنزون الذهب والفضہ، جو لوگ سونا اور چاندی، درہم اور دینار جمع کر کے رکھ رہے ہیں، سٹور کر کے رکھ رہے ہیں، ولا ينفقونها فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی کبھی فکر نہیں ہوتی انہیں، فبشرهم بعذاب نالین، اے پیغمبر ایسے لوگوں کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجی۔ یوم یحمى علیہ، جس دن اس سونے کو، اس چاندی کو نار جہنم پہ تپایا جائے گا، نار جہنم پہ تپایا جائے گا، اور اسی سونے اور چاندی سے اس صاحب مال کو داغا جائے گا۔ کہاں داغا جائے گا؟ ان کی پیشانیوں کو داغا جائے گا، ان کے پہلو اور بازو کو داغا جائے گا، ان کی پیٹھ کو داغا جائے گا۔ اہل علم کہتے ہیں خاص طور پہ کیوں کہا گیا پیشانی کو داغا جائے گا، پہلو اور بازو کو داغا جائے گا اور پیٹھ پہ داغا جائے گا؟ اس لیے کہ جب اللہ نے دنیا میں مجھے مال دیا تھا، میرا غریب رشتہ دار آ کے مجھ سے مانگا تھا، یا کوئی ضرورت مند بیمار میرے در پہ سوالی بن کے آیا تھا، اس کی آمد سے مجھے تکلیف ہوئی تھی، اس کے دکھ درد کو میں نے محسوس نہ کیا، اس کی مدد میں نے نہیں کی، اس کی آمد کے ساتھ ہی میری پیشانی پہ بل پڑ گئے۔ ایک ضرورت مند کو میں نے اپنی دہلیز پہ کھڑا دیکھا، مدد کرنے کے بجائے میرا رویہ، میرا سلوک یہ تھا، اس کو دیکھ کر میری پیشانی پہ بل پڑ گئے، اور پھر میں پلٹ کے جانے لگا، میں پلٹا جانے کے لیے، میرا یہ پہلو اس نے دیکھا، اور پھر پلٹ کے میں جانے لگا، بیچارہ مجبور میری پیٹ کو دیکھتا رہ گیا، تکتا رہ گیا۔ یہ تین اعضاء کا جو ذکر ہے نا، خاص کر کہ اللہ سونے اور چاندی کو نار جہنم پہ تپائے گا، اور اس سے صاحب مال کی پیشانی کو، اس کے پہلو کو، اس کی پیٹ کو داغے گا۔ اللہ وہ منظر پیش کر رہا ہے جس وقت کے میرے در پر، میرے گھر پہ کوئی ضرورت مند اور کوئی مجبور آیا تھا، اور میں نے اس کی ضرورت پوری کرنے کے بجائے اس کو دھتکا رہا تھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو مال، جس نے حقوق نہ ادا کیے جائیں، غریب رشتہ داروں کے حقوق ہو، سالانہ زکات ہو، صدقات و خیرات ہو، کہا کہ اللہ رب العزت روز قیامت اجدہے کی شکل میں لائے گا اس مال کو، اور کہے گا انا مالک انا کنزک، ڈسے گا، ڈس کے کہے گا میں تیرا مال ہوں، میں تیرا وہ خزانہ ہوں جسے سٹور کر کے رکھا ہوتا۔ اسے بھائیو ایک عذاب علیم کی یہ وعیدیں، اور دوسری طرف قرآن مجید خرچ کرنے والے بندوں کے لیے بڑی بشارتیں سناتا ہے۔ شیطان کہتا ہے مال خرچ مت کرو کم ہو جائے گا، مال خرچ مت کرو کم ہو جائے گا، الشیطان یعیدکم الفقر، شیطان تمہیں فقر و فاقے سے ڈراتا ہے کہ خرچ مت کرو، خرچ کرو گے تو فقیر ہو جاؤ گے، مال گھٹ جائے گا۔ اور اللہ کا وعدہ کیا ہے؟ اللہ کا وعدہ ہے کہ مال کبھی خرچ کرنے سے کم ہوتا نہیں ہے۔ حدیث میں تو پیارے نبی قسم کھاتی، نبی قسم بھی نہ کھائیں، سادہ الفاظ میں بھی کہہ دیں نبی کی بات کتنی سچی ہوتی ہے۔ ایسے نبی نے قسم کھا کے کہا، تین باتیں کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ تین باتوں پہ میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں۔ آپ نے کہا ثلاث والذی نفس محمد بیده ان کنت لحالفا علیہم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قسم ہے اس ذات کی، تین باتیں ایسی ہیں کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں۔ اس میں سے ایک بات کیا کہی جانتے ہیں آپ نے؟ ما نقص مال من صدقہ، ما نقص مال من صدقہ، کہ صدقہ کرنے سے کبھی کسی مال میں کمی نہیں ہوا کرتی۔ کیوں نہیں ہوا کرتی؟ اس لیے نہیں ہوا کرتی
کہ صدقہ کرنے والوں کے سلسلے میں اللہ کا وعدہ ہے، سورہ فاطر پڑھی قرآن، وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُ، وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُ، آپ نے کہا جو بھی خرچ کرو گے تم، جو بھی دو گے تم، اللہ اس کی جگہ تمہیں اور دے گا اور دے گا اور دے گا۔ بس اللہ کے اس وعدے پر توکل اور یقین کی ضرورت ہے، اور جن بندوں کو اللہ کے اس وعدے پر توکل اور یقین ہو کہ تم جو بھی خرچ کرو گے میں اس کی جگہ اور دوں گا، وہ اپنی زندگی میں حیرت انگیز کرشمے دیکھتے ہیں۔ کویت کے ایک بہت بڑے محسن کا انتقال ہوا چند سال قبل۔ کویت ویسے بھی عالم اسلام کا یہ ملک ہے جو سب سے زیادہ عالم اسلام کی مدد کرتا ہے، سب سے زیادہ دینے والا ملک اس وقت کویت۔ کویت کے ایک بہت بڑے صاحب خیر کا انسان ہوا جن کی کاروں کی کمپنی تھی، ان کے انتقال کے موقع پہ کویت سے ایک میگزین نکلتا، اس کا نام تھا المجتمع۔ المجتمع نے ان کی لائف ہسٹری پر پورا ایک میگزین نکالا تھا، اس میں المجتمع نے ان کا ایک جملہ نقل کیا تھا ہائی لائٹ کر کے، وہ کہتے ہیں اچھا یہ کتنے بڑے صاحب خیر تھے جانتے ہیں، ان کے خرچ پر دنیا بھر میں 50,000 یتیم بچے پل رہے تھے، یعنی یتیم خانے جو کھولے ہوئے تھے اپنے خرچ پہ چلا رہے تھے 50,000 یتیم بچے۔ مدرسوں کو جو دیتے تھے وہ اور، مسجدیں جو بناتے تھے وہ اور، کنویں جو کھدواتے تھے وہ اور، بڑے صاحب خیر تھے، کاروں کی کمپنی تھی۔ ان کی وفات کے بعد المجتمع نے ان کی لائف ہسٹری پر ایک میگزین نکالا تھا خصوصی نمبر، اس میں ایک جملہ ان کا جو ہے المجتمع نے نقل کیا تھا، وہ قسم کھا کے کہتے ہیں، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، جب جب میں نے اللہ کے راستے میں اپنی دولت لٹائی ہے تب تب اللہ نے میرے بزنس میں ویسے ہی حیرت انگیز طور پر برکت دی ہے، میرے جب جب میں نے خرچ کیا میرے بزنس میں اس سے کئی گنا اضافہ کر کے اللہ نے مجھے دیا ہے، اور یہ میری پوری زندگی کا تجربہ ہے۔ تو اس لیے حضرات مال خرچ کرنے سے کبھی کم نہیں ہوتا ہے، یہ میرا کمزور ایمان ہے جو مجھے ڈراتا ہے کہ خرچ کرو گے تو مال گھٹ جائے گا۔ نہیں نہیں، سوچ کیا دیے جانتے ہیں شریعت نے، ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں گھر میں بکری ذبح ہوئی، ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں ہمارے گھر بکری ذبح ہوئی، گھر والوں نے کھانے کے لیے اس کا ایک ہاتھ رکھ لیا بکری کا، اب باقی سارا گوشت صدقہ کر دیا، باقی سارا گوشت غریبوں میں بانٹ دیا، ہم لوگوں نے ایک ہاتھ بس اس کا گھر میں رکھا کھانے کے لیے۔ پیارے نبی تشریف لائے، پوچھا کہ کیا ہوئی بکری وہ جو ذبح کی، ہم نے کہا، حضرت عائشہ کہتی ہیں ہم نے کہا سب خرچ ہو گیا باقی صرف ایک ہاتھ بچا ہے، کس کے بعد وہ جو ہاتھ انہوں نے اٹھا رکھا تھا نا کھانے کے لیے، کہا ایک ہاتھ بچا ہے۔ پیارے نبی نے کہا عائشہ نہیں ہے، سمت کہو کہ ایک ہاتھ بچا ہے، کہو بقیہ کلھا غیرھا ذلکتف، کہو ساری بکری بچی ہوئی ہے سوائے اس ہاتھ کے، ساری بکری بچی ہوئی ہے، یعنی جو مال خرچ ہو گیا نا کہا باقی وہ ہے، ہم نے اپنے لیے جو رکھا ہے کہا یہ باقی نہیں ہے، اس کو باقی کہو اس کو نہیں۔ اللہ نے کہا ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، تمہارے پاس جو بھی ہے وہ خرچ ہونے والا ہے، وما عند اللہ باق، اور اللہ کے پاس جو ہے وہی حقیقت میں باقی رہنے والا ہے۔ اور رب العزت بندوں کے صدقات و خیرات کی اس قدر قدر کرنے والا ہے، رب العزت پیارے نبی فرماتے ہیں ایک کھجور کا صدقہ، ایک کھجور جو آپ نے کسی غریب کو کھلائی ہو، ایک کھجور بھائیو کسی غریب کو آپ نے کھلائی ہو، پیارے نبی فرماتے ہیں اللہ بندہ مومن کے صدقات کی پرورش کرتا ہے، اللہ بندہ مومن کے صدقات کو بڑھاتا ہے اللہ، پر یہاں تک کہ ایک کھجور کا صدقہ روز قیامت احد پہاڑ کی شکل میں آئے گا، احد پہاڑ کی شکل میں، اللہ اکبر۔ اس لیے کوئی بھی چیز ہو اللہ نے آپ کو جس حالت میں رکھا ہے اپنی پوزیشن کے مطابق جو دے سکتے ہو جو خرچ کر سکتے ہو اس دنیا میں خرچ کرنا چاہیے، غریبوں پہ، امی غریب رشتہ داروں پہ، اڑوس پڑوس پہ، ضرورت مندوں پہ، اللہ کے راستے میں دینا چاہیے۔ ورنہ تو بھائیو انسان کی صورتحال یہ ہے کہ وہ مال کی محبت میں گرفتار ہو کر مال کا اسیر بن کر وہ فرائض کو ضائع کرتا ہے، واجبات کو ضائع کرتا ہے، رشتوں کو توڑتا ہے، حق تلفی کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، ظلم کرتا ہے، کیا کیا کرتا ہے یہ انسان صرف مال کے لیے۔ اور یہ مال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یقول ابن آدم مالی مالی، انسان پوری زندگی کہتا میرا مال میرا مال، اور کہا انسان سن لے تیرا مال کیا ہے جانتے ہیں،
وحلك من مالك الا ما لبست فابليت او اكلت فافنيت او تصدقت فامضيت. کہا اے ماں میرا مال, میرا مال کہنے والے انسان سن لے, تیرا مال جو ہے صرف تین ہی قسم کا ہے, تین ہی چیزیں جو تم میرا مال کہہ سکتا ہے, ان تین سے ہٹ کر کوئی چوتھا تیرے مال نہیں ہے. کہا کیا ہے؟ جو تو نے کھایا اور ہضم کر دیا. میں عقل تفاف نہیں, یہ تیرا مال ہے. او لبس تفاف لئی, پہنا پرانا کر دیا. اور تیسرا او تصدق تفاہم زید, صدقہ کیا اور آخرت کے لیے توشہ بھیج دی. بس یہی تیرا مال ہے, اس سے ہٹ کر یہ بنگلے, یہ گاڑیاں, یہ جائیداد, یہ عہدے, یہ منصب, یہ کرسیاں, یہ سب تیرا نہیں, وہ کسی اور کا ہو جاتا ہے. تیری آنکھ بند ہونے کی دیر بنگلہ کسی اور کا ہو گیا, جائیداد کسی اور کی ہو گئی, گاڑی کسی اور کی ہو گئی, جیسے ہی آنکھ بند ہوئی. اس لیے محترم بھائیوں, جیسے ہم نے خطبے کی افتتاح آغاز میں کہا تھا, رب العزت مال کے سلسلے میں ہمیں ایک سوچ دیتا ہے, ہماری تربیت کرتا ہے, ہماری فکر کی تربیت کرتا ہے, ہمارے سوچ کی تربیت کرتا ہے. مال کے سلسلے میں صرف نگیٹو رہنا وہ بھی غلط ہے, اور مال کے سلسلے میں ہمیشہ مال کے سلسلے میں یعنی اسراف, فضول خرچی اور اس طرح کے راستوں میں خرچ کرنے کے نام پر بے دریغ لٹانا یہ بھی غلط ہے. اسلام کہتا ہے کہ حقوق ادا کرو, زکوٰۃ ادا کرو, صدقات و خیرات ادا کرو, اللہ کے ضرورت مندوں پہ خرچ کرو. اس کیریکٹر کے ساتھ جتنا مال جمع کرنا جائے جمع کرو, اسلام کبھی روکتا نہیں. رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے ہو اور آپ سبھی سننے والوں کو اللہ تعالیٰ اس نعمت مال کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ مال کے سلسلے میں صحیح نقطۂ نظر ہم سب کو نصیب فرمائے. جن راستوں میں خرچ کرنا ہے اللہ وہاں ہمارے نفس کو خرچ کرنے میں رکاوٹ نہ بنائے. اللہ ہمیں اپنے نفس کو کچل کر اس کے راستے میں دینے والوں میں سے بنائے. اللہ ہمارے مال میں, ذریت میں, صحت میں, تندرستی میں رب العزت خیر و برکت عطا کرے. اللہم آمین. میں ایک اعلان کر کے اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں, اور یوں کہیے کہ آج کی میری حاضری آپ کی خدمت میں یہ خطبے کے لیے, نصیحت کے لیے اور خاص طور پر اس اعلان کے لیے ہوئی ہے. آج آپ کے درمیان حصور شہر, آپ کے شہر حصور میں اور حصور کی ہماری جتنی بھی جماعت کی مساجد ہیں, بنگلور کی مسجد سلفیہ گروپن پانڈیا کے حضرات آئے ہوئے ہیں. آپ جانتے ہیں مسجد سلفیہ شہر بنگلور کی ایک بہت ہی زبردست مسجد ہے, اس حیثیت سے کہ قلیل سی مدت میں رب العزت نے وہاں سے جو دعوت و تبلیغ کا کام لیا ہے اور وہاں سے جو لوگ ہدایت پائیں اور پا رہے ہیں, ماشاءاللہ بنگلور کی ان مساجد میں اس کا شمار ہوتا ہے. چار مینار رحمانیہ کے بعد جو سر فہرست جہاں سے خدمت ہو رہی ہے, نئی نسلوں کی تعلیم کا نظم ہو رہا ہے اور جدید حالات کے تقاضوں کے مطابق وہاں کے ذمہ دار اچھی خدمت کر رہے ہیں. دور کی سوچ لے کر ذمہ داروں نے ایک بڑا قدم اٹھا لیا. مسجد کے قبلے کے سمت چار سائڈ انہوں نے 4,800 اسکوائر فٹ کی خرید لی ہے, جس کی لاگت 6,60,00,000 روپیے, بہت بڑی رقم ہے. اب اس سلسلے میں وہ کافی جستجو کر رہے ہیں امانت کو جمع کرنے کے لیے, اور آج وہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. آپ کے ذمہ داران نے آج کا وقت انہیں دیا ہوا ہے. ہم آپ سے اس ممبر سے درخواست کرتے ہیں کہ دل کھول کر دے دیتے ہیں. حصور کی جماعت بڑی معروف ہے, یہ دینے والی جماعت ہے, بڑے دل والے احباب ہیں حصور کے. اللہ نے بہت نوازا بھی ہے یہاں کے احباب کو, اور الحمدللہ جیسی دولت ہے ویسا دل بھی اللہ نے یہاں کے احباب کو دیا ہے. ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں, 6,60,00,000 کا ان کا ٹارگیٹ ہے, 1,70,00,000 اب تک جمع ہوئے, 4,90,00,000 ابھی انہیں جمع کرنا ہے. 3 مہینے ان کے سامنے ٹائم ہے, کافی کچھ وہ احباب کوشش کر رہے ہیں. ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ حصور کی اس مسجد سلف یا گروپن پارلے کی مسجد کی توسیع کے لیے خریدی گئی اس جگہ کے لیے آج اپنا قیمتی تعاون پیش کرتے جائیں. اپنی ماؤں بہنوں سے بھی میں درخواست کرتا ہوں کہ آپ بھی اپنا قیمتی تعاون پیش کرتے ہوئے جائیں. اور ہماری مائیں بہنیں خرچ کرنے پہ آتی ہیں, مردوں کو پیچھے چھوڑ دیتی ہیں, ان کا دل اتنا بڑا ہوتا ہے, اپنے زیورات ڈال دیتی ہیں. دسیوں مرتبے مساجد میں یہ مظاہرہ صدقات و خیرات کا ان کا دیکھنے کو ملا ہے. اور ہم آپ کو بتا دیں, ایک مسلح کی قیمت 1,16,000, 1 اسکوائر فٹ کی قیمت 14,500 روپے, 1/2 اسکوائر فٹ کی قیمت 7,200 روپے. اللہ نے جس کو جو طاقت جو صلاحیت دی ہے
خوب مدد کرتے ہوئے جائے. اللہ تبارک و تعالی آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حمید. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.